أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. حاضرین کرام، رمضان المبارک کا بابرکت مقدس اور فضل کا مہینہ گزر رہا ہے اور الحمدللہ اللہ رب العالمین نے ہمیں صحت عطا کی، طاقت اور قوت عطا کی. ہم نے رمضان المبارک کے روزے رکھے، رمضان میں عبادات کی اور اب یہ رمضان المبارک ہم سے رخصت ہوا جا رہا ہے. رمضان المبارک میں جو ہم نے روزے رکھے ہیں، جو ہم نے عبادات کی ہیں یا جس طریقے سے بھی ہم نے محنتیں کی ہیں، ان تمام کا ثمرہ ہمیں انشاءاللہ قیامت کے دن تو ملے گا ہی ملے گا. لیکن رمضان المبارک کے مہینے میں روزے رکھنا اور اس مہینے کے عبادات کرنے کا ایک خاص مقصد ہے، جس مقصد کی خاطر اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک کے روزے ہمارے اوپر فرض کیے. اور یہ مقصد آپ کے سامنے بار بار سنایا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے والے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی شعار بن جاؤ، تاکہ تم متقی بن جاؤ. اللہ رب العالمین نے ہمیں متقی بننے کے لیے ہمارے اوپر رمضان المبارک کے روزے فرض کیے. بہت سارے لوگ لعلکم تتقون سے یہ سمجھتے ہیں، یعنی تاکہ تم تقوی شعار بن جاؤ، اس سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تاکہ صرف رمضان میں تم متقی بن جاؤ، رمضان میں تمہارے یہاں تقوی ہو، عبادات کرنے کی خواہش ہو، اس کے بعد ہم جانے اور ہمارا کام جانے. اسی وجہ سے جب میں نے یہ عنوان دیا رمضان المبارک کے بالکل اخیر میں روزے کا مقصد، جب یہ عنوان سامنے آیا تو بہت سارے لوگوں کا میسج بھی مجھے آیا. لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ عنوان تو روزے کے شروع میں ہونا چاہیے، یہ روزے کا مقصد جو بتایا جا رہا ہے یہ روزے کے شروع میں بتانا چاہیے، آپ اخیر میں بتا رہے ہیں. ہم نے غلط سمجھا ہے لعلکم تتقون کو، تاکہ تم تقوی شعار بن جاؤ، تاکہ تم متقی بن جاؤ، ہم نے اس کا مفہوم غلط سمجھا ہے. رمضان المبارک میں تو شیطان قید ہے. رمضان المبارک میں جو خواہشات ہیں غلط کام کرنے کی، گناہ کرنے کی، وہ بہت دھیمی پڑ جاتی ہیں، مدھم پڑ جاتی ہیں. اس ماہ مبارک کے اندر اطاعت کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے بنسبت گناہ کرنے. گناہ بہت کم انسان کرتا اور بہت حد تک اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، اطاعت کی طرف، خیر کی طرف جذبہ زیادہ مائل رہتا ہے. اللہ رب العالمین نے جو فرمایا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، یہ بعد کی زندگی کے لیے، یہ جو رمضان کے بعد جو مہینے آ رہے ہیں 11 مہینے آئندہ رمضان تک، اس مدت کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا لعلکم تتقون، تاکہ تم اپنے تقوی کی بیٹری کو چارج کرو، اپنے ایمان کی تجدید کر لو، اپنے ایمان کو پختہ کرو. تو اصل جو ہمیں تقوی شعار بننا ہے وہ انہی مہینوں کی، اور اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس مہینے کے اندر جو اسلام کی جو اہم عبادات ہیں، ساری اہم عبادات کو اکٹھا کر دیا. ساری اہم عبادات، جتنی بھی اہم عبادت ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین ہمیں اس مہینے کے ذریعے سے سکھانا چاہتا ہے کہ آپ کو پورے سال کیا کرنا ہے. سب سے اہم عبادت روزہ رکھنے کی عبادت ہے. اللہ رب العالمین نے روزے کو فرض کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے ایمان کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ، اس کے گزشتہ گناہ اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے. تو سب سے اہم عبادت جو ہے وہ روزہ ہے، اور روزہ یہ ہمارے دلوں کے اندر تقوی پیدا کرنے کا سب سے بڑا وسیلہ اور سب سے بڑا ذریعہ، سب سے بڑا وسیلہ. کیونکہ رمضان المبارک میں اللہ رب العالمین نے، خاص کر دن میں، اللہ نے ہمارے اوپر حلال چیزوں کو بھی حرام کر دیا. یہ پانی ہے، یہ کھانا ہے،
یہ بیوی سے مقاربت ہے، یہ سب چیزیں حلال ہیں، رمضان کی راتوں میں بھی حلال ہیں، رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں بھی حلال ہیں، لیکن اللہ رب العالمین نے ان حلال چیزوں کو بھی رمضان المبارک کے دنوں میں ہمارے لیے حرام کر دی. کیوں؟ تاکہ ہماری ٹریننگ ہو سکے، ہماری مشق ہو سکے، تاکہ ہم رمضان المبارک کے بعد ان چیزوں کو چھوڑ سکیں جن کو اللہ رب العالمین نے ہمیشہ کے لیے حرام کیا. تو حلال چیزوں کو حرام کر کے ہمیں بچنے کی ٹریننگ. تقوی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تقوی معنی ہوتا ہے الوقایہ، الحصن، بچنا، محفوظ رہنا، کسی چیز سے اپنے آپ کو سیف کر لینا. سلف نے تقوی کی تعریف بیان فرمائی ہے کہ ان تجعل بینک وبین اللہ حجابا، کہ آپ اپنے اور اللہ رب العالمین کے درمیان ایک ایسا اوٹ بنا لیں، ایک ایسا حجاب بنا لیں، جو حجاب آپ کو غلط کاموں کے کرنے سے روکے، غلط کام کی طرف آپ نہ بڑھنے پائیں، آپ ایسا جذبہ اپنے دلوں کے اندر پیدا کر لیں. اسی کو تقویٰ کہا جائے. بچنا اصل مسئلہ ہے کس کا؟ تقوی کا. بچنا، ہمیں غلط چیزوں سے بچنا ہے. رمضان المبارک میں انسان بچتا ہی تو ہے، کھانے سے بچ رہا ہے، پینے سے بچ رہا ہے، جھوٹ بولنے سے بچ رہا ہے، بے وفائی کرنے سے بچ رہا ہے، وعدہ خلافی کرنے سے بچ رہا ہے، لڑائی جھگڑا کرنے سے بچ رہا ہے، کھاتا نہیں ہے، پیتا نہیں ہے، اپنی جائز خواہشات پوری کرنے سے بھی بچ رہا ہے. تو یہ پورا رمضان المبارک بچنے ہی کا مہینہ، اور اسی کو تو تقویٰ کہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے حلال چیزوں کو حرام کیا تاکہ اب بچو کس سے؟ حرام چیزوں سے. بقی آئی اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے ہمارے تقویٰ کی حفاظت کی. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک، روزے دار کے منہ کی خوشبو اللہ رب العالمین کے یہاں مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. میں اس کو خوشبو کہہ رہا ہوں حالانکہ وہ بدبو ہوتی، حالانکہ وہ خوشبو ہی ہے، اللہ رب العالمین کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. کیوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بخاری مسلم کی روایت ہے، یترک طعامہ وشہوتہ من اجل، اس وجہ سے اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے کہ بندہ اپنے کھانے کو، اپنی خواہشات کو اللہ رب العالمین کی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے، اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے ان کو چھوڑ دیتا ہے، حرام کر دیتا ہے ان چیزوں کو اپنے اوپر. اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، اسی وجہ سے روزہ یہ میرے لیے، میں اس کا بدلہ دوں. ساری عبادات اللہ رب العالمین کے لیے انجام دینی چاہیے، لیکن خاص طور پر اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ روزہ میرے لیے ہے. کیوں؟ کیونکہ روزہ آپ ہیں یا نہیں یہ آپ جانتے ہیں اور اللہ رب العالمین جانتے ہیں، تیسرا کوئی شخص نہیں جانتا کہ واقعی آپ روزے سے ہیں یا نہیں. سحری کا کر لینے سے کسی کا روزے دار ہونا لازم نہیں ہوتا، افطار کر لینے سے کسی کا روزے دار ہونا لازم نہیں ہوتا. پورے دن آپ نے کیا کیا ہے، آپ روزے سے ہیں یا نہیں، یہ آپ جانتے ہیں اور اللہ رب العالمین جانتے ہیں. اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں. وانا اجزی، تو اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک میں رمضان یا روزے جیسی اہم عبادت کو ہمارے اوپر فرض کیا تاکہ تقویٰ کی ٹریننگ ہو سکے. اسی طریقے سے اس ماہ مبارک کے اندر خاص طور پر نمازوں کی ہم حفاظت کیسے کریں، نماز ہماری ضائع نہ ہو جائے، اس کے لیے کیا تدابیر اختیار کی جائیں. جہاں اللہ رب العالمین نے پنج وقتہ نماز کی پابندی کا حکم دیا ہے، وہاں ایکسٹرا نماز بھی پڑھنے کا حکم دیا تراویح کی شکل میں. کیوں؟ تراویح کی شکل میں جب آپ ایک نماز پڑھیں گے جو کہ سنت مؤکدہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، آپ اس نماز کی حفاظت کریں گے، لمبا قیام کریں گے، امام کے ساتھ آپ نماز پڑھیں گے، اللہ رب العالمین آپ کی تربیت کرے گا تاکہ آپ 11 مہینوں کے اندر کیسے نماز کی پابندی کر سکیں. نماز جیسی اہم عبادت بھی اللہ رب العالمین نے اس رمضان المبارک کے مہینے میں مشروع کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان المبارک کے مہینے میں قیام کرتا ہے، قیام کھڑا ہونا، کیونکہ تراویح میں جو اہم پہلو ہوتا ہے وہ قیام کا ہوتا ہے، کھڑے ہونے کا ہوتا ہے، لمبی قرأت ہوتی ہے، پیر بھی دکھتے ہیں اور طرح طرح کے خیالات بھی آتے ہیں، آنکھ بھی آتی ہے، نیند بھی آتی ہے، افطار کر لینے کے بعد جسم ہلکا پڑ جاتا ہے، باڈی کمزور پڑ جاتی ہے، اس کے باوجود بھی ہم رمضان المبارک کے مہینے میں قیام کرتے ہیں. یہ تربیت ہے ہماری تاکہ ہم 11 مہینوں کے اندر نمازوں کی پابندی کر سکیں. اور افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے، اب تک تو ہم یہ کہتے ہوئے چلے آ رہے تھے کہ رمضان کے مہینے میں شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں،
رمضان کے مہینے میں عبادات کرنا آسان ہو جاتا ہے، رمضان کے مہینے میں برائیوں سے بچنا بھی آسان ہو جاتا ہے، لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اب ہماری حالت رمضان میں بھی بیکار ہوتی چلی جائے، رمضان میں بھی اب ہم بیکار ہیں، پہلے جیسے عبادات ہم نہیں کرتے۔ آج آپ دیکھیں تراویح میں کیا مسئلہ ہے، تراویح کیا فرض نمازوں کا بھی وہی مسئلہ ہے، بہت سارے اشخاص ایسے ہیں سحری کر کے سو جاتے ہیں، فجر کی نماز پڑھنے کی ان کو توفیق نہیں، فجر کی نماز وہ نہیں پڑھتے، کیسا روزہ ہے آپ؟ اگر آپ ایک فرض کی پابندی نہیں کر پا رہے، نماز جیسی فریضے کی جو کہ پورے سال آپ کے اوپر فرض ہے، بیمار ہو تب بھی فرض ہے، صحت یاب ہو تب بھی فرض ہے، جب آپ اس کی حفاظت نہیں کر پا رہے تو اس طریقے کا روزہ رکھنے کا کیا فائدہ؟ آج ہماری حالت رمضان میں بھی بیکار ہوتی چلی جا رہی۔ تراویح کی نماز میں آپ دیکھیں شروع کے چار دن پانچ دن الحمدللہ بہت سارے لوگ ہیں، ایسا لگا کہ مانو اب اسلام اور ایمان تازہ ہو گیا اور کفر اور نفاق اور شرک ان تمام چیزوں سے پردہ اٹھ چکا ہے، اب ختم اسلام ہمارا اور ایمان ہمارا تازہ ہو گیا۔ لیکن جیسے ہی پانچ رمضان گزرا یا دس رمضان گزرا غائب، پہلے الحمدللہ دوسرے فلور پر بھی نماز پڑھتے تھے تراویح، اب یہاں دو چار صفحے ہو جاتی ہیں، وہی غنیمت ہے۔ رمضان میں بھی ہماری حالت بری، اب کیسے ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہوگا؟ جس مقصد کی خاطر رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے یہ مقصد کیسے پورا ہوگا؟ اور رمضان المبارک کا روزہ رکھنا یہ کمال کی بات نہیں ہے، رمضان میں عبادات کرنا یہ کمال کی بات نہیں ہے، کمال کی بات تو اس وقت ہوگی جب آپ روزے کے مقصد کو سمجھ کر کے اس کے مقصد کو پورا کریں گے، اصل مقصد کو پورا کرنا۔ مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تم تقوی شعار بن جاؤ، اگر یہ مقصد نہیں پورا ہوا آپ کے روزہ رکھنے کا کوئی بھی فائدہ نہیں، ایسے ہزار رمضان آئیں گے آپ کی زندگی میں اور چلے جائیں گے، آپ کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں اور ہمیں بھی کوئی فرق پڑنے والا نہیں۔ روزے کا مقصد لعلکم تتقون، تقوی شعار بنو، اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا کرو، دین کے تعلق سے حرص پیدا کرو، دینی مسائل دینی شعائر ان کی طرف دوڑ ہو، ان کی طرف سبقت کرنے کا جذبہ ہو، اس وجہ سے رمضان المبارک آتا ہے۔ رمضان المبارک میں ایک اہم عبادت تلاوت قرآن کی، اللہ رب العالمین نے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہہ کر کے رمضان المبارک کو شہر القرآن بھی کہا، یہ قرآن کریم کا مہینہ ہے، قرآن کریم کی تلاوت کریں گے ہم اس مہینے کے اندر، اس کے معانی پر تدبر کریں گے، غور و فکر کریں گے، کیوں؟ صرف رمضان تک نہیں، اللہ رب العالمین نے جو حکم دیا تلاوت قرآن کا خاص طور پر رمضان المبارک میں، وہ اس لیے کہ آپ جب رمضان میں زیادہ سے زیادہ کثرت کے ساتھ آپ جب تلاوت کر لیں گے تو گیارہ مہینے تک آپ قرآن کریم کو اپنے ساتھ لے کر کے چلیں گے، اس کی تلاوت کریں گے۔ تو یہ پوری جو عبادات ہیں میرے بھائی اور دوستو، یہ پوری عبادات آگے کی زندگی کے لیے، رمضان کے بعد والی زندگی کے لیے، مقصد روزہ تقویٰ ہے، یہ تقویٰ پیدا ہوگا تب جا کر کے ہمارا روزے کا مقصد پورا ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح ترغیب اور ترہیب کی روایت ہے، رب قائم لیس حده من القیام الا السحر ورب صائم لیس حده من الصیام الا الجوع۔ بہت سارے لوگ تراویح پڑھنے والے ہیں، قیام کرنے والے ہیں، جن کو صرف تھکنے کے علاوہ کوئی فائدہ نہیں ملتا، بہت سارے ایسے روزے دار ہیں جن کو صرف بھوک کے علاوہ کوئی بھی فائدہ نہیں ملتا، کیوں نہیں فائدہ ملتا؟ کیوں؟ کیونکہ وہ مقصد تقویٰ کو نہیں سمجھ رہے، وہ اپنے دلوں کے اندر خشوع اور خضوع نہیں پیدا کر رہے، اپنے دلوں کے اندر اخلاص نہیں پیدا کرتے۔ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیام کا بھی کوئی فائدہ نہیں ملتا اور روزے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ روزے کے اندر اللہ رب العالمین نے جہاں ہمارے اوپر حلال چیزوں کو حرام کیا بہت ساری، وہیں پر حرام چیزوں کی حرمت کو بیان کیا اور شدید تاکید کے ساتھ، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله في حاجه فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رمضان المبارک کے اندر جھوٹ بولنا، جھوٹی باتیں کرنا، غلط کام کرنا، جہالت کا ثبوت دینا، ان تمام چیزوں کو جو شخص نہیں چھوڑتا، اللہ رب العالمین کو چندہ ضرورت نہیں ہے کہ ایسا شخص روزہ رکھے، فلیس اللہ کی حاجت، کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، اللہ رب العالمین ایسے روزے قبول نہیں کرتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الصیام جنۃ، روزہ ایک ڈھال ہے، جب تم میں سے کوئی شخص روزے سے ہو، فلا یرفث ولا یسہر،
تو نہ تو وہ فحش کام میں مبتلا ہو اور نہ ہی وہ بیجا چیخوں پکار کرے۔ فَإِن سَابَهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، اگر اس سے کوئی گالی گلوچ کرنے لگے، اس سے کوئی آ کر کے لڑائی کرنے لگے، فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، تو اسے کہہ دینا چاہیے کہ میں روزے سے۔ تو اللہ رب العالمین نے ان حرام چیزوں کو اور زیادہ حرام کیا، گالی دینا، جھوٹ بولنا، کسی سے لڑائی جھگڑا کرنا، یہ سب چیزیں حرام ہیں رمضان المبارک کے ایام میں، اور سخت حرمت اللہ رب العالمین نے ان کے بیان کی۔ تو میرے بھائی اور دوستو، روزے کا جو مقصد ہے تقویٰ ہے، یہ جو عبادات ہیں تلاوت قرآن کی شکل میں، تراویح کی شکل میں، ہم جو بھوکے رہتے ہیں روزے کی شکل میں، یہ سب ٹریننگ ہے، یہ سب تربیت ہے۔ اگر یہ تربیت ہماری ہوئی اور ہم نے رمضان المبارک کے بعد بھی اپنی زندگی ویسی رکھی جیسے رمضان المبارک میں رکھتے ہیں، تو آپ کے روزہ رکھنے کا مقصد پورا ہوا۔ اور اگر آپ عید کی نماز سے ہی آپ غافل ہو گئے، فجر کی نماز میں نہیں رہے، ظہر کی نماز میں نہیں رہے، اور آپ نے نمازوں کو بھی طاقت نسیان میں رکھ دیا، تو پھر آپ کو روزے کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ پھر آپ ہزار دعا کریے کہ اللہ رب العالمین ہمیں رمضان المبارک تک پہنچائے، اللہ ہمیں برکتوں سے نوازے، ان دعاؤں کا کوئی فائدہ بھی آپ کو نہیں ملا۔ رمضان المبارک کی برکتیں، رمضان المبارک کے فائدے ان لوگوں کے لیے ہیں جو اپنے دلوں کے اندر تقویٰ پیدا کرتے ہیں۔ اللہ حکمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے ایک مرتبہ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تقویٰ کیا ہے۔ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اما سلکت طریق اندہ شو، اے امیر المؤمنین، کبھی آپ کسی خاردار جھاڑیوں کے درمیان سے نہیں گزرے، کانٹے دار جھاڑیوں کے درمیان سے نہیں گزرے؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نعم، میں گزرا ہوں۔ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فماذا عمل، آپ نے کیا کیا؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا شمرت واجتہدت، میں نے اپنے کپڑوں کو سکوڑ لیا اور بالکل بچ بچا کر کے میں وہاں سے نکلا تاکہ کوئی کانٹا میرے جسم کے اندر نہ چھو جائے۔ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا فذلک التقویٰ، یہی تقویٰ، یہی تقویٰ ہے۔ گناہوں سے بچنے کا نام تقویٰ ہے، نیکیوں کی طرف جانے کا نام تقویٰ ہے، تو یہ تقویٰ پیدا کرنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقویٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ انسان اس طریقے سے زندگی گزارے کہ وہ آخرت کی تیاری کر رہا ہو، اللہ رب العالمین سے ملاقات کرنے جا رہا، اللہ رب العالمین سے ملاقات کرے گا، حساب دے گا، اللہ رب العالمین کی جنتوں کا مستحق ہوگا، اس نیت کے ساتھ جو زندگی گزارتا ہے وہ شخص تقویٰ کے ساتھ زندگی گزارتا ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، روزے کا یہی مقصد ہے تقویٰ، یہ مقصد جہاں ہمیں شروع رمضان میں یاد رہنا چاہیے، ہمیں آخر رمضان تک بھی اس مقصد کو بھولنا نہیں چاہیے۔ یہ ہماری ٹریننگ کا دور ہے، اور ہماری ٹریننگ کا دور اب سے چار پانچ یا چھ دنوں کے اندر ختم ہو جائے، اس کے بعد اصل آپ فیلڈ میں اتریں گے، اور اس وقت آپ کو پتا چلے گا کہ آپ نے کیا کمایا ہے اور کیا پایا ہے، آپ نے کیا کمایا ہے، کیا سیکھا ہے، آپ نے کتنا تقویٰ آپ نے اپنے دلوں کے اندر پیدا کیا ہے۔ اس لیے روزے کے مقصد کو سمجھیے۔ یہ آج کے خطبے کا پہلا حصہ تھا۔ دوسرا حصہ جو ہے وہ عید کی مناسبت سے عید الفطر کے متعلق چند نصیحتیں ہیں جن کو خیال رکھنا ضروری ہے۔ عید الفطر انشاءاللہ آنے والی ہے، عید الفطر کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلی چیز، ہمیں شوال کا چاند دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج ہمارے یہاں چاند دیکھنے کی جو سنت ہے وہ سنت نکلتی چلی جا رہی ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، عید ہو یا کوئی بھی ہو، کسی بھی مہینے کا چاند، وہ ان چاندوں کو دیکھنے کی کوشش کرتے تھے، کیونکہ چاند کو دیکھنا بھی ایک سنت ہے، اور چاند دیکھنے کے بعد دعا پڑھنا بھی ایک سنت ہے۔ تو آپ چاند دیکھنے کی کوشش کیجیے، چاہے 29واں ہو یا 30واں ہو، 30واں بھی ہو، پھر بھی چاند دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، وہ بھی سنت میں داخل ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ چاند دیکھنے کے بعد آپ ایک سنت کو زندہ کریں گے، وہ چاند دیکھنے کی دعا ہے اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربی وربک اللہ۔ اگر آپ چاند دیکھنے نہیں جائیں گے تو آپ یہ دعا کیسے پڑھیں گے؟ واٹس ایپ پر چاند دیکھ کر کے لوگ دعائیں پڑھ لے رہے ہیں آج کل، اس طریقے سے ہمیں نہیں کرنا ہے، بلکہ چاند ہمیں آسمان میں دیکھنا ہے، اور وہاں دیکھ کر کے ہمیں اس دعا کو پڑھنی ہے۔ عید الفطر کا چاند دیکھنے کے بعد جو سب سے پہلا حکم ہم مسلمانوں کے لیے ہے وہ صدقۃ الفطر نکالنے کا ہے۔ بخاری مسلم کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر صاعا من طعام او صاعا من شعیر عدل عبد والحر والذکر والانثی والصغیر والکبیر من المسلمین۔
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے زکات الفطر کو یا صدقات الفطر کو فرض کیا ہے تمام مسلمانوں کے اوپر، خواہ وہ غلام ہو یا آزاد ہو، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہر ایک کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے کہ وہ صدقات الفطر کی ادائیگی کرے۔ وَأَمَرَ بِهَا أَن تُؤَدَّى قَبْلَ خُرُوجِ النَّاسِ إِلَى الصَّلَاةِ، اور اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے کہ نماز عید کے لیے نکلنے سے پہلے اس صدقات الفطر کی ادائیگی ہو جائے۔ یہ صدقات الفطر جو ہے یہ سجدے سہو کی مانند ہے۔ رمضان المبارک میں جو ہم سے کوتاہیاں ہو رہی ہیں، غلطیاں ہو رہی ہیں، ان غلطیوں کا مداوا کرنے کے لیے، ان غلطیوں کو ختم کرنے کے لیے یا ان کا فدیہ پیش کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر صدقۃ الفطر کو فرض کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بخاری و مسلم کی روایت ہے، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر کو فرض قرار دیا ہے۔ کیوں؟ یہ صدقۃ الفطر روزے دار کو لغو اور رفث یعنی بےہودہ چیزوں سے پاک کرنے والا ہے۔ جو بھی غلطیاں رمضان المبارک کے اندر ہوئی، آپ صدقۃ الفطر ادا کیجئے، انشاءاللہ اللہ رب العالمین، اگر وہ بڑی غلطیاں نہیں ہوں گی تو اللہ رب العالمین ان غلطیوں کو معاف کرے گا اور آپ کو رمضان المبارک کے روزوں کا مکمل اجر آپ کو عطا کرے گا۔ وطعمۃ للمساکین، اور یہ مسکینوں کے لیے کھانا ہے، زکاۃ الفطر مسکینوں کے لیے کھانا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی یہ روایت سنن ابو داؤد کی کہ طعمۃ للمساکین مسکینوں کے لیے کھانا ہے، اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ زکاۃ الفطر یا صدقۃ الفطر غلے کی شکل میں ہی نکالنا چاہیے، نقد نہیں دینا چاہیے۔ ہم پیسے دے کر کے اپنی جان بچا لیتے ہیں، چھٹی پا لیتے ہیں، پیسے نکال دیے۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی حدیث میں بھی کیا فرمایا کہ یہ مسکینوں کے لیے کھانا ہے، اور اس حدیث کے اندر بھی فرمایا کہ یہ مسکینوں کے لیے کھانا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی حدیث میں کہا، سا من شعیر، ایک سا جو، ایک سا کھجور، ایک سا کشمش یا ایک سا زبیب، یہ ساری چیزیں نکالی جائیں گی صدقۃ الفطر کے موقع پر۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مثالیں دی ہیں، ان مثالوں سے یہ صاف معلوم ہوا کہ زکاۃ الفطر کی ادائیگی غلے کی شکل میں ہوگی، نقد کی شکل میں نہیں ہوگی۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نقد دیں گے، کیش دیں گے تو وہ زیادہ فائدہ مند ہوگا غریبوں کے لیے، اس سے وہ کپڑے خرید سکیں گے، اس سے وہ جوتے خرید سکیں گے، اس سے وہ اپنے کام خرید اپنے کام کر سکیں گے۔ آپ کا یہ سمجھنا کہ زکاۃ الفطر نقد کی شکل میں زیادہ اچھا ہے، کیا یہ سمجھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں تھی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ آپ غریبوں اور محتاجوں کی ضرورت کو آپ سمجھتے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں غریب اور غربا نہیں تھے کیا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں تھے غریب اور غربا، اور ان کو بھی نئے کپڑوں کی ضرورت تھی، ان کو بھی نئی چیزوں کی ضرورت تھی، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غلہ نکالو۔ اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ غلہ ہی صدقۃ الفطر میں نکالا جائے گا، نقد نہیں نکالا جائے گا۔ اور جو شخص یہ کہتا ہے کہ نہیں نقد ہم نکالیں گے وہ زیادہ فائدے مند ہے، تو گویا کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کو کہ اللہ رب العالمین نے حرام فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والوں اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کیا۔ لہذا زکاۃ الفطر یا صدقۃ الفطر کی ادائیگی غلے کی شکل میں ہونی چاہیے۔ اور سا من شعیر، ایک سا غلہ نکالنا چاہیے جو ہم غلہ استعمال کرتے ہیں۔ سا جو ہے وہ پیمانہ ہے، ایک ناپنے کا ایک آلہ ہے، اور یہ ناپنے کا جو آلہ ہے اس میں جب ناپا جائے کسی چیز کو تو اس کی مقدار کلو کے حساب سے کتنی ہوگی یہ ہمیشہ مختلف رہتا ہے، اور چیزوں کے کوالٹیز کے حساب سے بھی اس کا جو وزن رہتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے۔ اور سا جو ہے وہ ماپنے کا آلہ ہے، ناپنے کا آلہ ہے، وہ کلو گرام کا آلہ نہیں، لیکن پھر بھی چونکہ آج ہمارے معاشرے میں، آج ہمارے درمیان وہ سا کا پیمانہ موجود نہیں ہے بکثرت، اس کی وجہ سے علماء کرام نے ایک مقدار متعین کی ہے کہ اگر اس مقدار کو آپ ادا کریں گے تو انشاءاللہ آپ نے زکاۃ الفطر کی ادائیگی کر لی۔ اب علماء کرام کے ہاں بھی مقدار میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں کہ 2 کلو 500 گرام یعنی 2.5 کلو اگر آپ نے غلہ نکال دیا تو آپ کے زکاۃ الفطر کی ادائیگی ہو گئی،
کچھ علماء کہتے ہیں کہ 2 کلو 600 گرام, شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ 3 کلو کو زیادہ راجح قرار دیتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے 3 کلو غلہ ایک شخص کی طرف سے نکالا تو انشاءاللہ اس نے زکات الفطر کی ادائیگی کرنی ہے. کیونکہ میں نے بتایا کہ صاحب ماپنے کا آلہ ہے, ناپنے کا آلہ ہے, کوئی کلو گرام کا آلہ نہیں تھا, لہذا کوئی ایگزیکٹ کلو گرام ہم متعین نہیں کر سکتے کہ اتنا آپ نکالیں گے تو آپ کا آلہ ہو جائے گا. لیکن اگر 3 کلو تک آپ نے نکالا تو انشاءاللہ اس کے اندر اندر ہی ساع کے پیمانے کی مقدار رہتی ہے, آپ کی ادائیگی اس کی وجہ سے ہو جائے گی. تو یہ زکات الفطر ہمیں ادا کرنا ہے شوال کا چاند دیکھنے کے بعد. ہمارے یہاں پتہ نہیں کیا چیز مشہور ہے, جان کا صدقہ. یہ جان کا صدقہ کیا ہوتا ہے؟ اگر جان کے صدقے سے مراد صدقت الفطر ہے تب تو ٹھیک ہے, اگر آپ اس کو بولتے ہیں کہ صدقت الفطر ہی جان کا صدقہ ہے تب تو ٹھیک ہے, اس کی اجازت ملتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے. لیکن اگر جان کے صدقے سے مراد زکات الفطر کے علاوہ کوئی اور صدقہ ہے تو میں نہیں جانتا ہوں کہ ایسا کوئی صدقہ یا ایسی کوئی زکات نکالنے کا اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا. ہم تو جانتے ہیں کہ مال کی زکات نکالنی ہے اور صدقت الفطر نکالنی ہے, وجوب ہی جو ہے. یہ جان کا صدقہ کیا ہے؟ اللہ اعلم. آپ کے جان کا صدقہ یہ ہے کہ آپ اپنی جان کو اللہ رب العالمین کے لیے لگا دیں, یہی اس کا صدقہ ہے. آپ کی جان کا صدقہ ہے نہیں ہے کہ آپ 10-5 روپے کسی فقیر کو دے دیے تو آپ نے اپنی جان کا حق ادا کر دیا جو اللہ رب العالمین نے آپ کو دیا ہے. تو اس لیے اگر جان کے صدقے سے مراد صدقت الفطر ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, وہ ٹھیک ہے. لیکن اگر کوئی اور صدقہ ہے تو اس کے مشروعیت کی کوئی دلیل بھی نہیں ہے. اور یہ صدقت الفطر کی جو ادائیگی ہے, بہت سارے لوگ شروع رمضان میں اس کو نکال دیتے, 15 رمضان میں, 21 رمضان میں نکال دیتے, ایسا صحیح نہیں. صدقت الفطر نکالنے کا افضل وقت چاند نکلنے کے بعد سے نماز عید سے پہلے پہلے تک, یہ افضل وقت ہے. اگر اس وقت آپ نکالیں گے تو آپ افضل عمل کریں گے. لیکن بخاری کی روایت ہے, بعض صحابہ کرام 1 دن یا 2 دن پہلے نکال دیا کرتے, تو کم از زیادہ سے زیادہ آپ 2 دن پہلے نکال سکتے ہیں, 2 دن سے پہلے آپ نہیں نکال سکتے. زیادہ سے زیادہ آپ 2 دن پہلے نکالیے, ورنہ اگر آپ چاند دیکھنے کے بعد نکالتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے, وہ زیادہ افضل عمل ہے. زکات الفطر کی ادائیگی ہے. اس کے بعد عید الفطر کی جو رات ہے, بہت سارے لوگوں کے یہ ماننا ہے کہ خاص طور پر اس رات کو جاگنا چاہیے, اس رات کو عبادت کرنا چاہیے. کیوں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ رات جو ہے یہ انعام کی رات ہے. آپ نے رمضان المبارک کے روزے رکھے, یہ انعام کی رات ہے, اس لیے اس انعام کی رات کو سو کر کے مت گزارو, اس کو جاگو. اور اس کے جاگنے کی فضیلت بھی بیان کی جاتی ہے کہ جو شخص فطر کی رات, عید الفطر کی رات کو جاگتا ہے اور پوری رات جاگ کر کے عبادت کرتا ہے, لم يموت قلبه حين تموت القلوب, تو اس دن جس دن سارے دل مر جائیں گے اس کا دل نہیں مرے گا. یہ سورہ ابن ماجہ کی روایت ہے, لیکن یہ ایک موضوع روایت ہے, گھڑی ہوئی روایت ہے. اور مجھے تو سمجھ میں نہیں آیا کہ دل مر جائیں گے, جس دن سب دل مر جائیں گے اس دن اس کا دل نہیں مرے گا, کیا مطلب اس کا؟ یہ کب ہوگا بھائی؟ دل سب کے مر جائیں گے اس کا دل نہیں مرے گا, قیامت میں ہوگا, اللہ اعلم. ہمیں تو ایسی کوئی خبر نہیں ہے کہ سب کے دل کسی دن مر جائیں گے اور اس کا دل باقی رہے گا. تو یہ ایک موضوع روایت ہے, اس روایت پر بھروسہ کرنا کسی بھی طریقے سے صحیح نہیں. جو عید الفطر کی جو رات ہے اس میں قصدن جاگنا نہیں چاہیے. اگر کوئی شخص جان بوجھ کر کے جاگتا ہے عبادت کرنے کی وجہ سے تو وہ شخص ایک بدعت کو انجام دیتا ہے, جس بدعت کی کوئی بھی دلیل اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے نہیں. ہاں اگر کوئی شخص بزی ہے, مشغول ہے اور اس کو بزی ہونے کی وجہ سے جاگنا پڑا, جیسے گھر کی عورتیں وہ پورا کام سمیٹتی ہیں, یا کل زیادہ کام نہ رہے تو آج رات میں کام کر لیں, تو اگر کام کے مقصد سے جاگ لیں تو کوئی حرج نہیں. لیکن اگر عبادت کے مقصد سے اور یہ سمجھ کر کے کہ رات جاگنا آج عبادت ہے, یہ سمجھ کر کے اگر آپ جاگ رہی ہے تو یہ جاگنا ایک بدعت ہے, یہ عبادت تو ہرگز نہیں ہو سکتا ہے. عید الفطر کی صبح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے لیے جانے سے پہلے چند کھجوریں کھایا کرتے تھے, وَيَأْكُلُهُنَّ وِتْرًا, اور طاق کھجوریں کھایا کرتے تھے, آڈ نمبر. تو عید الفطر کی سنت ہے کہ آپ صبح سویرے عید کی نماز پڑھنے کے لیے جب آپ جا رہے ہیں اس سے پہلے آپ کو چند کھجوریں کھائے طاق عدد میں. عید الفطر کی نماز کے لیے نکلنے سے پہلے ہمیں غسل بھی کرنا چاہیے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی عادت تھی اور سارے صحابہ کرام, اور یہ معروف و مشہور چیز ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بھی اور صحابہ کرام سے بھی کہ وہ غسل کیا کرتے تھے عید کی نماز کے لیے جانے سے پہلے. تو غسل کرنا مستحب ہے. غسل کے بعد اچھے کپڑے پہننا بھی مستحب ہے, اور نئے کپڑے ہو
تو وہ زیادہ بہتر ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ بازار میں گزرے اور انہوں نے دیکھا کہ بہترین قسم کے ریشم کے لباس مل رہے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا ابتع هذه تجمل بها للعيد والوفود. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ اس کو خرید لیجیے, اس کو خریدیں گے آپ تو جب عید آئے گی اس وقت, اور جب وفود آپ سے ملنے کے لیے آتے ہیں وفد کی شکل میں اس وقت آپ اس کو پہنیں گے تو اچھا معلوم ہے. ریشم کا لباس تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس لباس کو پہنتا ہے آخرت میں اس کا کوئی بھی حصہ نہیں ہوا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ریشم کا لباس پہننے سے منع کیا, لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ نہیں کہا کہ عید یا وفد کے لیے ملاقات کرنے کے لیے جاتے وقت نیا کپڑا پہننا منع ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا نہیں کہا. لہذا نئے کپڑے پہننا, اچھے کپڑے پہننا بھی مستحب ہے. عید کے لیے, عید کی نماز کے لیے ہر ایک کو نکلنا چاہیے, مردوں کو بھی نکلنا چاہیے, خواتین کو بھی نکلنا چاہیے. ہمارے یہاں کی بہت سارے خواتین سستی کا شکار ہو جاتے اور اس کی وجہ سے وہ نماز عید میں حاضر نہیں ہوتے. بخاری مسلم کی روایت ہے, حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم عورتوں کو سختی کے ساتھ مصلی یعنی عیدگاہ جانے کا حکم دیا, حتیٰ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ عورتیں بھی عیدگاہ جائیں جو حائضہ ہیں, جو ناپاکی کے ایام سے گزر رہی ان عورتوں کو بھی عیدگاہ جانا. اتنی سخت تاکید کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. حتمی عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب کو جانے کا بول رہے ہیں, لیکن بہت ساری عورتیں ایسی ہیں کہ ان کے پاس حجاب کرنے کے لیے دوپٹہ بھی نہیں, تو ان کے ساتھ کیا مسئلہ ہے, کیا وہ بغیر حجاب کے نکلے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ ان کے لیے استثنائی صورت ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لِتُلْبِسَهَا أُخْتُهَا مِنْ جِلْبَابِهَا, اسے چاہیے کہ وہ اپنی بہن سے کوئی حجاب یا کوئی دوپٹہ ادھار مانگ کر کے لے کر کے جائے, اور لیکن وہ عید کی نماز کے لیے مصلی میں جائے, اور اگر ادھار کی شکل میں نہیں ملتا تو ایک دوپٹے کے اندر دو عورتیں ہو کر کے جائیں, لیکن جائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکیداً حکم دیا. اس لیے میں اپنی ماں اور بہنوں سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ اپنے سب کام کو پہلے کر لیں, عید کی نماز کے لیے آپ ضرور جائیں, عید کی نماز کے لیے آپ جائیں, یہ آپ کا حق ہے. اور سوال یہ پیدا ہوا کہ بھئی جو حائضہ عورتیں وہ نماز تو نہیں پڑھ سکتی. ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت فرمائی کہ جو حائضہ عورتیں ہیں وہ نماز نہیں پڑھیں گی, یعتزلن المصلی, وہ عیدگاہ سے الگ رہیں گی, پیچھے کے حصے میں رہیں گی, لیکن یشہدن دعوت المسلمین, وہ مسلمانوں کی دعوت میں شریک ہوں, مسلمانوں کی دعا میں شریک ہوں گی, جو وہاں پر دعا کی جاتی ہے اس میں شریک ہوں گی, اور انہوں نے بھی تو روزے رکھے ہیں رمضان مبارک کے, ان کا بھی حق ہے عید منانے کا, لہذا ان کو اس حق سے محروم کرنا کسی بھی طریقے سے صحیح نہیں. تاکیداً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, اور اتنی تاکید کے باوجود, بخاری مسلم کی اس روایت کے باوجود, بہت سارے لوگوں کا ہمارے معاشرے میں یہ ماننا ہے کہ عورتوں کو باہر نماز کے لیے نکلنا ہی نہیں چاہیے, نہ تو عید کے لیے, نہ تو جمعہ کے لیے, نہ تو تراویح کے لیے. انہوں نے بالکل پابندی عائد کر دی, حرام قرار دے دیا ہے کہ نکلنا جائز نہیں. یہ عورتوں کے حقوق کے ساتھ حق تلفی ہے, اور یہ شریعت کو غلط طور پر پیش کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکیداً حکم دیا ہے, اس لیے نکلنا چاہیے. عید کی نماز کے لیے جب آپ جائیں تو تکبیر پڑھتے ہوئے جائیں, اور یہ جو تکبیر ہے یہ تکبیر پہلے ہی اسٹارٹ ہو جاتی ہے, یعنی شوال کا چاند دیکھنے کے بعد ہی, شوال کا چاند دیکھنے کے بعد سے تکبیر اسٹارٹ ہوتی ہے, اور یہ تکبیر امام کے خطبہ شروع کرنے سے پہلے تک رہتی ہے, یا نماز سے پہلے تک رہتی ہے. عید الفطر کی, عید الفطر کی نماز سے پہلے پہلے آپ تکبیر پڑھیے, عید الفطر کی نماز آپ نے شروع کر دی, یہ تکبیر کا دور ختم ہو جاتا ہے. آپ جب راستے میں جائیں نماز پڑھنے کے لیے, اس وقت بلند آواز میں مردوں کے لیے وہ بلند آواز میں تکبیر پکارے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ عید الفطر میں اور عید الاضحیٰ کے موقع پر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازاروں میں نکلا کرتے تھے اور بلند آواز سے تکبیر پڑھا کرتے تھے, اور لوگ بھی آپ کی تکبیر کے ساتھ تکبیر پڑھا کرتے تھے. اس کے بعد عیدگاہ میں جائیں, اور مخصوص طریقے سے جو زائد تکبیروں کے ساتھ جو نماز ادا کی جاتی ہے اس نماز کو ادا کریں, اور نماز کو ادا کرنے کے بعد امام کا خطبہ سننا بھی مستحب ہے, واجب نہیں ہے لیکن امام کا خطبہ سننا بھی مستحب ہے, اس کو بھی سننا چاہیے. یہ نماز کے بعد جو دعا ہوتی ہے اس دعا میں بھی شریک رہیں. نماز کے بعد مبارکبادی کا ایک دور شروع ہوتا ہے,
صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا یہ معمول تھا کہ صحابہ کرام جب عید کے دن کسی سے ملتے تھے تو ان کو دعائیں دیا کرتے تھے، تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال، اللہ ہمارے اور آپ کے نیک اعمال کو قبول کرے۔ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی دعا ہوتی تھی مبارکبادی کے وقت، خوشی کے وقت۔ تو مبارکبادی دینا بھی اس طریقے سے جائز ہے۔ عید کی نماز کے لیے جانے اور آنے کے لیے راستوں کو بدلنا بھی مستحب ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خالف الطریقہ، عید کے دن راستوں کو الگ کر کے جاتے تھے، ایک راستے سے جاتے تھے اور دوسرے راستے سے واپس آتے تھے۔ اس کی ڈھیر ساری حکمتیں محدثین نے اپنی کتابوں کے اندر بیان فرمائی ہے۔ ان میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ ایک راستے سے آپ جائیں گے، دوسرے راستے سے آپ آئیں گے، تو وہاں کے جو بھی لوگ ہوں گے راستے کے درمیان کے، ان کے دل میں اسلام کی عظمت قائم ہوگی کہ اسلام ایک اتحاد کا مذہب ہے اور ایک دن سارے لوگ مل کر کے نماز پڑھتے ہیں، یہ اسلام کی اتحادیت کی بہت بڑی دلیل ہے۔ تو اسلام کی عظمت کو دکھانے کے لیے، اسلام کے شہیری کو دکھانے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام راستوں کو بدلا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے آپ جب نماز کے لیے آتے ہیں تو نماز کے لیے آپ جس راستے سے گزرتے ہیں وہ راستے آپ کے لیے کل گواہی دیں گے کہ یہ شخص اپنے پیروں کے ساتھ اے اللہ تیری عبادت کے لیے آیا تھا، تیری مرضی حاصل کرنے کے لیے آیا تھا۔ تو راستہ بدلیں گے، جتنے راستے ہوں گے اتنے ہی زیادہ آپ کے لیے گواہیاں موجود ہوں گی، اتنی ہی زیادہ آپ کے لیے گواہیاں ملیں گی۔ اس کے علاوہ بہت سارے ڈھیر ساری حکمتیں ہیں، یہ عید کے چند سنتیں تھیں۔ لیکن اصل جو میرا موضوع تھا وہ روزے کا مقصد اور حصول تقوی، تقوی کو حاصل کرنا۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ چند ایام جو بچے ہوئے ہیں، چند ایام کے اندر رمضان المبارک کے، آپ اپنے آپ کو تقوی کے لیے پریپئر کیجیے، تیار کیجیے، تاکہ آپ رمضان المبارک کے بعد جو ایام آ رہے ہیں ان ایام میں بھی آپ عبادات سے، نماز اور روزے سے، قرآن کریم کی تلاوت سے غافل نہ ہو۔ اگر آپ نے ان ایام کے بعد بھی اپنے آپ کو اسی طریقے سے رکھا تو گویا کہ آپ نے رمضان المبارک کے مقصد کو پورا کر لیا۔ لیکن اگر آپ کی حالت رمضان کے بعد ویسی ہو گئی جیسے رمضان سے پہلے تھی، تو پھر آپ لعلکم تتقون کا مصداق نہیں بن سکے، آپ کے دل کے اندر تقویٰ پیدا نہیں ہوا۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ روزے کے مقصد کو سمجھیں، الہ العالمین تو ہمیں تقویٰ شعار بنا، الہ العالمین تو ہمیں متقی بنا، الہ العالمین تو ہمیں عبادات کا، نماز روزے کا پابند بنا، رب العالمین ہمیں رمضان المبارک کی برکتوں سے فائدہ اٹھانے والا بنا، الہ العالمین ہمیں وہ تاخ رات نصیب فرما جس تاخ رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے، الہ العالمین اس تاخ رات میں ہماری کی گئی عبادتوں کو قبول فرما، الہ العالمین جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، جو لوگ اس دنیا کے اندر زندہ ہیں ان کو اسلام اور ایمان پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ہمارا خاتمہ کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔